تو کیا شیطانی کام کرتے ہیں؟ بتائیے تصویر. اچھا خاصا ماحول شروع ہو گیا. ارے ریکارڈنگ تصویر کیجیے انہوں نے, تصویر نہیں کیجیے نا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, میں نے آپ کے سامنے جو بیٹھے ہو تصویر لیا آپ نے, بتا دیجیے. آئندہ ایسی کوشش مت کریے بھائی, فون میرے بھی جیب میں ہے یار. یہ دیکھو میں بھی کھینچ رہا ہوں, آپ کو کر رہے ہیں کام. تم تو فرق ہے اپنے بزرگوں کو دیکھو. آپ یہ جلسوں کا تو چھوڑو جی, کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں سیلفی چل رہی ہے, مدینے پاک میں سیلفی چل رہی ہے, پوری توجہ اپنی فوٹوگرافی میں لگی ہے, نہ کعبے کی طرف ہے نہ کعبے کے کعبے کی طرف ہے. اپنی شہرت, اپنی شخصیت, اپنی پرسنالٹی کو ظاہر کرنے کے لیے. بغداد شکایت کرنا مقصد نہیں ہے, بتا رہا ہوں ماحول کتنا بدل گیا ہے. یہی تو وہ چیزیں جو ہمارے ایمان کو کمزور کرتی ہیں. کیا ضرورت ہے تصویر کی؟ اسلام نے کہا تصویر کشی کا رواج جواز کا کوئی فیصلہ ہے؟ ہرگز نہیں. اب لوگ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں, ہے کوئی مائی کا لال میرے سامنے آ کر تصویر کو حرام بتا دے, ثابت کر دے. دعوے تو کرتے ہیں لیکن یہ مجیب علی قاضی رضوی کہتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب کعبہ شریف کے اندر گئے, ابراہیم علیہ السلام کی تصویر دیکھی, باہر نکل گئے. حضور باہر نکل گئے, صحابہ کو حکم دیا تصویر مٹا ڈالو. اس سے کیا پتا چلتا ہے تصویر جائے گا؟ حضور نے پسند کیا تصویر کو, حالانکہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی تصویر تھی, حضور کے جد کریم کی تصویر تھی, سرکار نے مٹوا دیا اس کو. کیا پتا چلا اس سے؟ بنا وجہ کی کیوں یار دعوے کرتے ہوئے کوئی مائی کا نعرہ میرے سامنے ثابت کرو. حرام چیزوں پہ تم اتنا اکڑتے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے ڈرو, اللہ کا خوف دل میں رکھو. کیوں بلا وجہ کی فتنہ پھیلا رہے ہو قوم کے اندر؟ ارے بغیر بولے کے لوگ دیکھنے کے کرنے کے عادی ہیں. اب تم جیسے مولوی لوگ بولو گے حرام ثابت کر کے دکھائے کہ مائی کا لال ہو تو میرے سامنے, تو اور لوگوں کو ہمت اور بڑھ جائے گی. ارے حضرت نے بھی کہہ دیا ہے تو بالکل ڈنکے کی چوٹ کریں گے اور کچھ اور زیادہ ہی دیکھیں گے, زیادہ ہی کریں گے. وہ ہمت بڑھے گی کہ نہیں بڑھے گی؟ ہم کو تو برے کاموں پر ہمتیں توڑنی ہے, برے کاموں سے روکنا ہے. الامرون بالمعروف والنهون عن المنکر, جو نیکیوں کا حکم دیتے ہیں برائیوں سے روکتے ہیں. والحافظون لحدود اللہ, اور اللہ تعالیٰ کی قائم کی ہوئی حدوں کی حفاظت کرتے ہیں. وبشر المؤمنین, میرے محبوب ان ایمان والوں کو خوشخبری سنا دیجیے. ایمان کے تقاضوں کو پورا کرو بھائی, چھوڑو سیل فون والا بنا کے دے رہا آپ کو, کیمرہ بنا کے دے رہا لیکن آپ کو کیمرہ استعمال نہیں کرنا. بولو انشاءاللہ. حرم شریف میں کیمرے, مدینے پاک میں کیمرے, ہر کوئی دیوانہ ہو گیا. ادیب صاحب بغداد شریف میں وہ برابر اپنی فوٹو کھینچ رہے ہیں سیلفی, اور اپنے گھر والوں کو بھی ترسیل کر رہے ہیں, بھیج رہے ہیں وہاں پر. کہتے ہیں کہ اب میں بغداد شریف کے سرکار ہاؤس سے پاک کے دروازے میں پاؤں رکھ دیا ہوں. پوری کامنٹری چل رہی ہے, پیچھے ان کے میں تھا. پھر بولے کہ اب میں چوکھٹ کے قریب آ گیا ہوں, اب میں اندر جا رہا ہوں. بتاؤ اب توجہ کیا رہے گی غوث پاک کی طرف؟ توجہ تو خود اپنی طرف ہو گئی پوری. میں کیا کر رہا ہوں؟ دوسروں کو بتا رہے ہیں, دوسروں کو سنا رہے ہیں. غوث پاک سے کہاں آپ کی نسبت باقی رہی؟ اب تصویر سے نسبت ہو گئی. ارے دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی ہوئے الٹی چال چلتے ہیں دیوان گانے عشق, آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. اگر تصویر اسلام میں جائز ہوتی نا, آج ہر مسلمان کے گھر میں اللہ کے حبیب کی تصویر ہوتی. اللہ
لیکن نہیں, آقا نے منع کر دیا. تصویر کوئی بنا ہی نہیں سکتا حضور کی, کیونکہ تصویر جو ہے مثل ہوتی ہے اور میرے آقا کی مثل ناممکن ہے. تبیعُ النظیر ہے, ان کی طرح کوئی ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ ایسی چیزیں جو مسلمانوں میں پھیلا دی گئی ہیں ہمارے خیالات کو منتشر کرنے کے لیے. مسلمانوں, یہ سب خرافات کو چھوڑ دو اور اللہ اس کے رسول کے حکم پر لبیک کہو. ابھی نوجوان نے نعرہ لگایا لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ. اس کے معنی کیا ہے لبیک کے معلوم آپ کو؟ نعرہ تو لگایا بڑے جوش و خروش کے ساتھ, لگائیے اور لگائیے, لیکن اس کے معنی کو سمجھ کے لگائیے. لبیک یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میں آج کی محبت میں اپنی جان قربان کرنے حاضر ہوں. یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک, یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک, یا رسول اللہ لبیک. یہ ہے مطلب اس کا, حضور کی محبت میں قربان ہونے کے لیے پکار رہے ہیں یا رسول اللہ حاضر ہو. جو جو آپ کا گستاخ ہے, جو جو آپ کی بارگاہ کا بے ادب ہے سرکار, ہم اس کو جینے نہیں دیں گے, اپنی جان کی قربانی دے دیں گے, لیکن آپ کی عزت و عظمت پر آج نہیں آنے دیں گے. میرے اعلی حضرت کا یہی تو مسلک ہے, جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. پورا تن من دھن سب پھونک دیا, یہ جان بھی پیارے جلا جانا. یہ کیفیت پیدا کیجیے اپنے اندر اخلاص کے ساتھ.